बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ हुकूमत के मामलात तय हो गए हैं। ये मामला हमेशा के लिए हल हो गया है नहीं, इस पर सवाल तो ज़ाहिर है उठते रहेंगे। वो कौन से मुतालबात थे जो जहांगीर तरीन ग्रुप ने मनवाए हैं पंजाब हुकूमत से, और वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे चौधरी फवाद हुसैन साहब भी उनसे मिले हैं, तो वहाँ पर क्या चीज़ें तय हुई हैं, ये तफसीलात अभी सामने आना बाकी हैं। लेकिन हमने देखा कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो कि फ़लस्तीन के मामले पे बातचीत के लिए अपने दौरे पे थे, उन्होंने काफ़ी नाराज़गी का इज़हार किया अमेरिका में पीटीआई के रहनुमाओं से बात करते हुए, और वो जहांगीर तरीन ग्रुप से काफ़ी नाखुश नज़र आते हैं। तो क्या वो मुबैना ग्रुप जो पीटीआई के अंदर है जहांगीर तरीन साहब के ख़िलाफ़, वो ये राज़ीनामा देर तक चलने देगा या नहीं, कुछ उस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में जी। इसके अलावा चौधरी निसार साहब कल पंजाब असम्बली का हलफ उठाने जा रहे हैं। उनकी एंट्री ऐसे वक्त में क्या मीनिंगफुल है या ये एक रूटीन का मामला होगा? वो किसी की शय पे आ रहे हैं। ज़ाहिर है मुक़्तदर हलकों के वो बड़े फेवरेट थे, बड़े ताकतवर वज़ीर दाखिला थे, और बहुत सारे लोग उनके साथ भी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में भी। तो उनका क्या इम्पैक्ट होने जा रहा है? फिर हमने देखा कि हुकूमत की तरफ से मुआशी इशारिये आदाद शुमार जो जारी किए गए हैं, नून लीग और दीगर जो सियासी जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी कहा कि ये फर्ज किए जा रहे हैं आदाद शुमार, ये दुरुस्त आदाद शुमार नहीं है, क्योंकि जो शरह नमू 3.94 की हुकूमत अब बता रही है वो IMF के, स्टेट बैंक के और ख़ुद हुकूमत के अपने अंदाजे से भी काफ़ी ज़्यादा है। तो क्या वाकई आदाद शुमार गलत बताए जा रहे हैं, या हमें खुश होना चाहिए कि पाकिस्तान की मईशत टेक ऑफ कर रही है, जिसका दावा हुकूमत करती है? और फिर हम एक और अहम मामले पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, वो ये कि फ़लस्तीन में अब जंग बंदी तो हो गई, लेकिन फ़लस्तीन के मसले के हल के लिए दुनिया संजीदा है या नहीं, और ये दुनिया संजीदा कब होगी? हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं जी, उनसे आपका तारुफ करवा दें। हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं खादम अली मांडला साहब, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तजियाकार इम्तियाज़ गुल साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं रिनाउंड जर्नलिस्ट पीजे मीर। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। इम्तियाज़ गुल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ में आपसे करना चाहूँगी। हम देख रहे हैं पूरी दुनिया में ही फ़लस्तीनियों की हिमायत में मुजाहरे हो रहे हैं, और बहुत सारे जो इंटरनेशनल प्रेशर एक तरह से देखा जाए तो कम्युनिटीज़ कम से कम वो प्रेशर अपना असर्ट करने में किसी हद तक कामयाब हो रही हैं। वो मैसेजिंग पूरी दुनिया में हमें नज़र आ रही है। लेकिन आप सलामती कौंसिल के इजलास और एलामियों को किस तरह से देखते हैं, और आप समझते हैं कि अब सोशल मीडिया के इस ज़माने में जहाँ पे बच्चों की वीडियोज़, उनकी ऑडियोज़, उनके मैसेजेस, उनकी तस्वीरें, लाशों की तस्वीरें, ये सारी चीज़ें दुनिया को झंझोड़ेगी और कुछ ना कुछ तब्दीली होगी, या माजी की तरह बस एक इशू हुआ, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर रिएक्शन आया और उसके बाद फिर खामोशी हो जाएगी? देखिए, ज़िंदगी की हकीकतें बड़ी तल्ख़ हैं, और फिर माली हकीकतें, इक़्तिसादी हकीकतें उससे भी ज़्यादा तल्ख़ हैं। और दुनिया भर में सियासत के जो तेवर हैं, सियासत के जो कॉन्टूर्स हैं, वो भी तय होते हैं माली, इक़्तिसादी मफादात के साथ के ज़रिए। तो अगर हम दुनिया भर में देखें कि जो बेहतरीन, जो बड़े-बड़े ममालिक हैं, दुनिया की वाहिद सुपर पावर है, उसके साथ फिर जुड़े हुए सलामती कौंसिल के 3 और अरकान हैं, वो सब तकरीबन इस बात पे मुत्तफ़िक हैं कि इसराइल का उन्होंने बाल बेका नहीं होने देना, और ये कि इसराइल को अमेरिका की तरफ से हर साल $3.5 अरब की जो इमदाद मिलती है, वो बल्कि उसमें मज़ीद इज़ाफ़ा होगा आइंदा 10 बरसों में, क्योंकि वहाँ की नायब सदर कमला हारिस ने चंद ही दिन पहले कहा कि हम आइंदा 10 साल में इसराइल को $38 अरब इमदाद की फ़राहमी का वादा पूरा करेंगे। तो एक मुकम्मल इत्तेफ़ाक़ राय है तमाम बड़ी क़ुव्वतों के दरमियान के उन्होंने इसराइल को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है। वो तहफ़्फ़ुज़ अब वो किस कीमत पे फ़राहम करते हैं, ये अभी बहुत बड़ा सवाल है। इसमें अख़लाक़ियात का मसला आ जाता है। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि दुनिया की जो सियासत है वो अख़लाक़ियात की बुनियाद पे नहीं चलती है, बल्कि माली मफ़ादात की बुनियाद पे, और ज़ाहिर है सियासी मफ़ादात की बुनियाद पे। तो इम्तियाज़ गुल साहब, ये जो मुझे कुछ मुझे हम देख रहे हैं, कुछ रीजनल चेंजेस हो रही हैं, कुछ पॉलिसीज़ चेंज हुई, सऊदी अरब कौन-सी पॉलिसीज़ चेंज हुई? सऊदी अरब ईरान का हम देख रहे हैं, अमेरिका ईरान हम देख रहे हैं, फिर टर्की है, फिर चाइना है। यू थिंक कि ये सारी चीज़ें ये कांस्टेंट है, कोई इस तरह से तब्दीली हो नहीं रही, ये स्टेटस को ही रहेगा? पता नहीं आप कौन-सी तब्दीलियों की बात कर रही हैं। जो तब्दीलियाँ अगर हुई भी हैं, तो वो भी इसराइल के मफ़ाद में हो रही हैं। यानी मुत्तहिदा अरब अमारात ने तस्लीम किया अगर इसराइल को, तो इसका मतलब है कि इस्लामी मुल्कों के दरमियान जो बज़ाहिर एक
نام نہاد سا اتحاد نظر آ رہا تھا وہ ختم ہو گیا. اسی طرح سعودی عرب کو بھی اسی لائن پہ لگایا گیا. واحد ایک جو بڑا ملک ہے غیر مسلم وہ چین ہے. انہوں نے کھل کے انسانی حقوق کی خلاف ورزی جو فلسطین میں ہوئی جس وحشیانہ انداز میں ان پہ مظالم کیے گئے گزشتہ 11 دن کے دوران اس کی کھلی مذمت کی. لیکن اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. ہمارے پڑوس میں کشمیر میں بھارت نے کشمیر کا خصوصی سٹیٹس ختم کر کے اور جس طرح آرٹیکل 35A کو بھی ختم کیا اور غیر کشمیریوں کو وہاں پہ لا کے آباد کرنے کی ایک نئی نوآبادیاتی پالیسی شروع کی ہے، اس کے خلاف کیا کوئی ملک بولا ہے سوائے پاکستان کے؟ اور کیا پاکستان بولتا نہ بھی بولتا کیا ہم اس عمل کو روک سکتے تھے جو عمل بھارت نے شروع کیا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی کوئی ایک ملک ایسی نے بات نہیں کی اس ٹھیک ہے، حوالے آپ سے. کہہ رہے ہیں تو کہ یہ ایک تلخ ریجنل حقیقت ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ریجنل چینجز بھی جو ہیں وہ اسرائیل کی حمایت پر انہیں کی سپورٹ میں ہو رہی ہے. پی جے میر صاحب آپ کا کیا خیال ہے؟ کتنا لگا آپ کو کہ واقعی دنیا نے سیریسلی رسپونڈ کیا ہے؟ دنیا سے مراد ظاہر ہے عام لوگ تو مظاہرے کر سکتے ہیں، مذمت کر سکتے ہیں، اظہار یکجہتی کر سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو فیصلہ سازی کرتے ہیں، جو فیصلہ ساز اداروں میں بیٹھے ہیں، جن کی سے ہے اور دنیا جن کی بات مانتی ہے، انہوں نے کیسے ہینڈل کیا ساری سچویشن کو؟ اب تو ظاہر ہے جگمندی ہو گئی ہے، لیکن یہ معاملہ حل بھی تو کرنا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی واقعی سوچتا ہے کہ اس کو حل کرنا چاہیے؟ نہیں، کوئی نہیں سوچتا ہے. یہ دیکھیں نا، اگر جب ہم بات کرتے ہیں کشمیر کی یا پیلسٹائن کی، یہ لانگسٹ سروائیونگ پولیٹیکل کانفلکٹس ہیں ابھی تک یہاں چل رہی ہیں. کس دنیا کے آپ کہہ لو کہ ایک پاورفل اسٹیٹ کو کہہ لو کہ کسی نے کوئی انٹرفیئر کیا ہو یا انٹرمیڈیری بنا ہو؟ کوئی نہیں. میری امریکن سینیٹر سے بھی اس پہ بات ہوئی، انفیکٹ ہنری کسنجر سے ہوئی، اینڈ اس کو ہنس کے جواب دیا، او آئی کم ان 40 years ago. Well, you came in 40 years ago, but what did you do about the Kashmir issue? No government really did it. اینڈ میں جب push comes into a crunch، وہ کہتے ہیں جی یہ تو آپ کا اپنا مسئلہ ہے. برٹش پارلیمنٹیرین سے ہوتی ہے، وہاں 2 گروپس بنے ہوئے ہیں، فرینڈز آف پاکستان اینڈ فرینڈز آف انڈیا. ان کی آپس کی ایک آپ کہہ لو ایک بحث و مباحثہ ہوتا رہتا ہے وہاں، بٹ اٹ از آف نو اویل. ہیومن رائٹس وائلیشنز کشمیر میں آپ نے دیکھ لیے. ہیومن رائٹس وائلیشن 2008 اور 2009 میں بدترین قسم کے آپ نے دیکھ لیا جو اسرائیل نے کیا تھا. 2006 میں حزب اللہ کی وار ہوتی ہے، 2 سال ان کو بلاکڈ میں ڈالتے ہیں، اور اس کے بعد یہ 2008 اور 2009 کے اندر 300 بچوں کو اس وقت مارا اور 1600 آدمیوں کو اس وقت وہاں سویلینز کو انہوں نے انجر کیا. کون بولا تھا؟ سب ٹھپ ہو گیا 2009 کے بعد. پھر گریجولی اب جو دوبارہ یہ انٹرنیشنل ٹیرر انہوں نے جو چلایا ہے، اس کے بعد ہم سب اٹھ جاتے ہیں، ہم سلمبر میں چلے جاتے ہیں، پھر اٹھ جاتے ہیں. کشمیر پہ بھی یہی ہوتا ہے، پیلسٹائن میں بھی یہی ہوتا ہے. سو وی ریئلی نیڈ ٹو بی ری تھنکنگ آور سیلز. اب آپ کہتے ہیں مسلم اما، واٹ از مسلم اما؟ اب آپ نے کہا نا پالیسی چینج اور یہ وہ، اب آپ کے جو انر کور ہے اب وہ آپ کا ان کے ساتھ اب جا کے ان کو ریکگنائز کر لیا. ہمارا تو ڈے 1 سے ہے نا پاسپورٹ کے اوپر recognize every country except Israel. But the question here arises کہ who is going to bail the cat? No one is going to bail the cat. یہ آپ کو اسی طریقے سے سیکورٹی میں ملا اس کو، میں I forget his full name, Sir Peter Green تھا. ہاں یہ he was heading NATO from the British side. تو ہماری جب کال ہوئی تو میں نے کہا Sir Peter, why is it that NATO doesn't do anything? تو ہنس کے بولا آف دا ریکارڈ، ویل اٹس دی امریکنز، دے کال دا شاٹس. So Americans are basically calling the shots where it really matters and you can't do anything about it. اب آگے آپ کیسے جاؤ گے؟ America has made Israel as a frontline proxy state against the Arab world and against probably rest of the world, because وہاں انہوں نے یوز کرنا ہے اسرائیل کو بھی، جو کہ اسرائیل کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی. ان دا لانگ ٹرم یہاں بھی جب کوئی آپ کہہ لو کہ کلیمٹی آئے گی تو اسرائیل ول بی دا فرسٹ ٹو گو in the event of any آپ کہہ لو کہ آئی ہوپ ناٹ، آئی ہوپ اٹ ڈزنٹ ہیپن نیوکلیئر کنفرنٹیشن. بٹ یہاں وی نیڈ ڈائلاگ، وی نیڈ اے اسٹرانگ ڈائلاگ اینڈ ڈائلاگ آن ایکول ٹرمز. اگر جب تک یہ نہیں ہوگا تنزیلہ، آئی ایم سوری ٹو سے یہ ڈیبیٹس چلتی رہیں گی. اچھا، ہم نے حالات ایسے دیکھے ہیں چودھری صاحب، آپ نے دونوں مہمانوں کی گفتگو سنی ہے کہ کچھ بھی اس طرح سے تبدیل نہیں ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ جس طریقے سے دنیا نے ابھی رسپونڈ کیا ہے، اور ہم کہتے ہیں مطلب یہ ہماری خوش فہمی بھی ہو سکتی ہے، غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے کہ آج کی دنیا کافی تبدیل ہو گئی ہے، سوشل میڈیا کی ایک پار ہے، عام لوگوں کی آواز جو ہے وہ ایوان اقتدار تک جا سکتی ہے، پالیسی ساز اداروں تک پہنچتی ہے، اور ظاہر ہے کوئی نہ کوئی دباؤ بھی ہوتا ہی ہے.
آپ کو لگتا ہے کہ کوئی چیز تبدیل ہوگی فلسطین اور مسئلہ کشمیر کے اوپر، یہ بس یہ ایسے اسٹیٹس کو رہے گا؟ جب کہیں بربریت زیادہ ہوگی ایسے ہی ہم احتجاج کریں گے، جب معاملہ تھم جائے گا، جنگ بندی ہو جائے گی، ہم بیٹھ جائیں گے اور پھر انتظار کریں گے کہ اگلی بربریت کب ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ تنزیلہ. بات یہ ہے جتنے احتجاج، سوشل میڈیا، تقریر، سپیچ یہ کرنے والے کون لوگ تھے؟ یہ عام عوام تھی. جو فیصلہ سازی ہے وہ کہیں اور ہوتی ہے. جو فیصلہ کرنے والے ہیں ان کو کوئی سروکار نہیں. ہر 2-4 سال کے بعد اسرائیل آ کر ابھی یہ 11 دن مسلسل گولہ باری شروع رہی. جو ستیہ ناس اس نے وہاں کیا بلڈنگز کا، جو شہادتیں کی معصوم بچوں کی، پوری دنیا نے دیکھی. جب مار مار کے تھک گیا تو اپنی مرضی سے پیچھے ہٹ گیا، اور پوری دنیا اس کو اس پیراہے میں دیکھ رہی ہے کہ شاید ہمارے سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ رک گیا ہے، شاید ہماری تقریروں، احتجاجوں اور مظاہروں کی وجہ سے وہ رک گیا ہے. اس کو کوئی سروکار نہیں، کیونکہ جو طاقتیں ہیں وہ اس کے ساتھ ہے. وہ قطعاً جس طریقے سے امتیاز صاحب نے کہا کہ وہ کملا ہارس نے کہا کہ ہم 38 بلین ان کو دیں گے، تو وہ تو ان کے ساتھ کھڑے. وہ اہل اعلان آ کے اعلان کر رہی ہے کہ ہم بالکل جو ہے نا وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے. تو جب وہ طاقتیں کھڑی ہیں وہ ایک دوسرے کے جو رائٹس ہیں وہ اس کو جو ہے نا وہ پروٹیکٹ کرتے ہیں. باقی جہاں تک جیسے پی جے میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ واٹ از امت، یہ امہ، تو امہ ہماری کہاں ہے؟ کہ آپ سعودی عربیہ کی طرف دیکھ لیں، آپ دبئی کی طرف دیکھ لیں، جو تسلیم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی یہ جو جنگ ہوئی ہے تو جنگ میں جو بیانات آئے ہیں ابو ظبی کے، وہ کیا بیان تھے؟ تو بات یہ ہے کہ یہ تقریروں سے تھوڑا آگے جب تک ہم نہیں نکلیں گے، پوری دنیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ الکفر ملت واحد، کہ کفار جو ہے وہ تمام ایک قوم ہے اور مسلمان ایک جسد کی مانند ہے. جسد جو ہے وہ بکھرا ہوا ہے، جگہ جگہ پڑا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ سینکڑوں خدا ہیں جن کے وہ ایک جگہ کھڑے ہیں اور ایک خدا والے سب بکھرے ہوئے پڑے ہیں. تو حالت تو سب کی آپ نے دیکھ لی ہے. یہاں اپنے ملک میں اپنی سیاسی جماعتوں میں دیکھ لیں کہ کس نے کھل کر آ کر اسرائیل کے متعلق اس کی دہشت اور اس کا جو خوفناک ظلم ہے اس کے اوپر کس کس پارٹی نے کیسے کیسے بیان دیے. ٹھیک ہو گیا، ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آئیں گے. فلسطین کی کچھ ہم نے بات کی ہے، کتنا امپورٹنٹ تھا یو این کی جو جنرل اسمبلی تھی اور سلامتی کونسل کا ہم نے اعلامیہ بھی دیکھا ہے. اس کے بعد ہم کچھ انٹرنل پالیٹکس کی بات کرتے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی، اور کچھ بات کر لیتے ہیں. آج کل جو بہت ہی ٹاپکس زیر بحث ہے اور لوگوں کو لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں حکومت کو کوئی بہت بڑا دھچکا لگنے والا ہے. حکومت تو اس سے بالکل لگتا ہے کہ تیرتی ہوئی پانی کے اوپر سے نکل گئی اس معاملے سے. لیکن پھر بھی ابھی کچھ لوگ ہیں جو ناخوش ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ معاملہ حل نہیں ہوا. یہ راضی نامہ تو ہے لیکن اس میں جو اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پر قائم ہیں. امتیاز گل صاحب، پہلے تو آپ ہی بتائیے، آپ کے خیال میں جہانگیر ترین گروپ اور پھر اس گروپ کی ملاقاتیں، پھر اس گروپ کا راضی نامہ، پھر اس گروپ کی پریس کانفرنس، آپ کو لگتا ہے کہ جو حکومت کے اندر کمزوری کا ایک اظہار ہوا، جو دھڑے بندی ہمیں نظر آئی، اب واقعی وہ صرف 2 پریس کانفرنس کرنے سے، 2 ملاقاتیں کرنے سے، اور جن کو 2.5 سالوں سے بزدار صاحب سے گلے تھے، ایک ملاقات میں وہ سارے گلے شکوے دور ہو گئے، آپ سمجھتے ہیں کہ بس یہ معاملہ سیٹل ہو گیا، یہ معاملہ آگے بھی چلے گا؟ دیکھیے، جن لوگوں نے اس حکومت کی فاتحہ پڑھ لی تھی جہانگیر ترین گروپ کے سامنے آنے کے بعد، انہیں یقیناً بڑی مایوسی ہوئی ہوگی. اور آپ ہی کے ساتھ یا کسی اور پروگرام میں نے کہا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب بڑے وزادار آدمی ہیں. بھلے وہ بہت بڑے کاروباری ہیں، انہوں نے صحیح کام کیا، غلط کیا ہو تو تفتیش سے پتہ چلے گا، لیکن وہ وزادار آدمی ہیں. ہو سکتا ہے اپنا ویٹ، اپنا وزن جو ہے وہ دکھانا چاہ رہے تھے، اپنی اہمیت جتانا چاہ رہے تھے، لیکن میرا شروع سے یہ خیال ہے کبھی وہ اس طرح کا کام نہیں کریں گے جس سے
मौजूदा हुकूमत को कोई बहुत गैर मामूली धचका लगे। और इवेंचुअली वही हुआ है। सब बार बार यही कह रहे हैं कि हम पार्टी का हिस्सा हैं, सिर्फ हम इंसाफ चाहते हैं। और अब वो किस किस्म का इंसाफ है, ज़ाहिर है उस पर भी छः में गोइयाँ होंगी। लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि ये जो तूफ़ान बज़ाहिर उठा था और जिस पे तमाम जो मुखालिफ दूसरी जो जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग, उन्होंने भी बड़ा जश्न मनाए थे कि लें जी अब ये नाकाबिल उबूर दरार पड़ गई है और हुकूमत के बस दिन गिने जा चुके हैं। वो एक मिसप्लेस्ड ऑप्टिमिज्म जिसको कहते हैं, खुशफहमी थी। इस तरह होना नहीं था। और मेरा ख्याल है कि अभी आइंदा आहिस्ता आहिस्ता इस तमाम मामले की गर्द जो है वो बैठ जाएगी। लेकिन बुज़दार साहब की कारकर्दगी के हवाले से बताइए कि जो अपोजिशन के लोग जो हैं वो तनकीद करते हैं, वहाँ ज़ाहिर है अब तो हुकूमती MPs कहते हैं जी कि हमने हलकों में जाके शक्ल दिखानी है, फ़ंड नहीं देंगे, तरक्याती काम नहीं होंगे, हम क्या करेंगे। तो सम आपको नहीं लगता कि वहाँ पे भी कुछ तब्दीली की ज़रूरत है पंजाब में? देखिए, हम जब इस किस्म की बातें करते हैं तो हम ये शायद फ़र्ज़ कर रहे हैं कि उस्मान बुज़दार या इमरान खान बहुत बेवकूफ़ हैं। उन्हें मालूम नहीं है कि उनकी पॉलिसियों की वजह से उनकी पार्टी के अंदर कितनी खलफशार आई हुई है। या बिल्कुल उन्होंने कान बंद किए हुए, आंखें बंद की हुई हैं और अपनी मर्ज़ी से एक प्री प्रोग्राम्ड कंप्यूटर की तरह वो आगे चले हुए हैं। ये हमारे जो इस वक्त मीडिया के अंदर जिस किस्म का बयानिया चल रहा है, उसका लुब-ए-लुबाब यही निकलता है कि ये बड़े ही नालायक हैं, बेवकूफ़ हैं। आपका क्या ख्याल है कि जो पाकिस्तान में 120 मिलियन, कम से कम 120 मिलियन की आबादी पे मुश्तमिल सूबा है, उसको क्या वफाकी हुकूमत या उस हुक्मरान जमात का चेयरमैन क्या इस तरह अपने हाथ से जाने देगा, इस किस्म की पॉलिसी इख्तियार करेगा कि वो तमाम सूबा उसके खिलाफ हो जाए? ठीक है, आप कह रहे हैं कि जो भी है उनके हाथ में है और वो चीज़ें अंडर कंट्रोल हैं। चौधरी साहब, हम चौधरी निसार साहब की एंट्री हो रही है और कल वो हलफ उठाने लगे हैं और बहुत सारे लोग बहुत सारी क्या सराहियाँ करते रहे हैं पहले भी। और चौधरी साहब जो हैं वो पंजाब असम्बली में आ रहे हैं। लोग कह रहे थे कि शायद उनको CM बनाने की कोशिश होगी। इस धड़े के सामने आने के बाद ज़रा ज़्यादा लोग यकीन हो गए थे। आपको क्या लगता है चौधरी निसार साहब की वापसी क्यों हो रही है? क्यों वो असम्बली में अब हलफ उठाने लगे हैं? क्या उनके इरादे हैं? क्या वाकई वो अब नून लीग के साथ तो ज़ाहिर है उनके इख्तलाफात सबके सामने, वो कह रहे हैं मेरा तो ना नज़रिया बदला है, ना मेरा बयानिया बदला है, मैं अपने हल्के के लिए वापस जा रहा हूँ असम्बली में। देखिए तंजीला, बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि एक लफ्ज़ इवाम, तो जब भी किसी ने यू टर्न लेना होता है, या अपने बयानिए से हटना होता है, या अपने कौलो फेल में तजाद लाना होता है, तो वो वाम को सामने रखते हैं कि जिस तरीके से चौधरी निसार ने जो पहले कहा था कि मैं ओथ नहीं लूँगा, तो पहले तो बयानिए से हट गया ना। हटा किस लिए? कि मैंने अवाम से मशवरा किया। तो 3 साल अवाम से मशवरा आपने क्यों नहीं किया भाई? पहले कहाँ थे? पहले कर लेते ना। बाकी जहाँ तक तल्लक है कि वो CM बनाएंगे या क्या बनेंगे, ये कुछ भी नहीं बनेगा। ये हलफ उठाएगा वैसे जैसे पहले घर में बैठा हुआ था वैसे घर में बैठ जाएगा। फिर कोई नई बात आएगी, तब्दीली के काबिल ही नहीं ये लोग। ये वही लोग हैं जिन्होंने कितनी दफ़ा ये MNA बने, कितनी दफ़ा ये वजीर बने, और जो लोग मुल्क को लूट के ले गए हैं, ये सारे अपनी आंखों से देखते रहे सारा कुछ। तो उस वक्त इनका ना बयानिया चेंज होता है, ना इनका ईमान जागता है, कुछ भी नहीं जागता। लेकिन चौधरी निसार साहब के ताकतवर हलकों से तो बड़े नहीं, ताकतवर हलकों से तो उनके बड़े ताल्लुकात है ना। आपको नहीं लगता है कि उन्हें किसी ने शय दी है कि भाई चले आगे बढ़े? मेरे कोई शय शू नहीं है। बात यह कभी उनको पता था कि अगर इलेक्शन वहाँ होता है जाकर दोबारा, तो मैं अगर दोबारा इलेक्शन लड़ूँ तो भी अच्छा नहीं है। ठीक है, बेटे का मेरा कोई डोल नेशनलिटी है, फिर हल्के में जो है वो एक नई बहस शुरू हो जाएगी। पीजे मीर साहब, आपको क्या लगता है चौधरी निसार साहब की ऐसे वक्त में, पहले तो ज़ाहिर है जैसे ही ये धड़ेबंदियाँ ज़्यादा सामने आई और खुल के पूरा ग्रुप तरीन साहब का सामने आया, तो उसी वक्त से ही हम चौधरी निसार साहब की का नाम जो है वो सुनने लग गए और लोग कहना शुरू हो गए जी कि अब वहाँ पे बड़ी तब्दीली होगी और CM तब्दील होगा, नो कॉन्फिडेंस लाया जाएगा। अब तो वो सारा मामला सेटल हो गया। बहरहाल चौधरी साहब हलफ उठा रहे हैं। हाउ डू यू सी, किस तरीके से उनकी एंट्री पंजाब की सियासत में कहीं कोई फिट इन होते हैं, वो नहीं होते? नहीं जी, एब्सोल्युटली नॉट। बिकॉज देखिए ना, जब अगर आपको पता है कि वो एक बात कहीं लीक आउट हो गई थी कि नहीं जी आप ये मरियम की और इसकी हमज़ा की, तो उन्होंने कहा था नो नो लेट देम कंटिन्यू, ये अपने आप को अगर डिज़ास्टर पे जा रहे हैं तो इनको खुद ही जाने दो, तो आप इंटरफेयर ना करो, ना हुकूमत को तंग करो, ये करो, ये खुद ही एक्सपोज हो जाएंगे। ये है बेसिक पॉलिसी PMLN की। अब ये अब आए हैं
देखें आप PMLN को पहले भी देख लें, ब्लैक बैंड्स पहन के जनरल मुशर्रफ से ओथ भी ले लेते हैं, उसके बाद गवर्नमेंट में भी आ जाते हैं. सो व्हाट डज दैट मीन? आई मीन यू नो, मुझे तो एक समझ नहीं आती कि वेयर आर द प्रिंसिपल बिलीफ्स इन इट. ये ब्लैक बैंड पहन के तो आप ओथ भी ले रहे हो और उससे गवर्नमेंट के भी आ रहे हो, और साथ साथ आप यहाँ कह रहे हो कि यू नो वी डोंट लाइक इट. तो अब यही जो चौधरी साहब को चाहिए था, पहले आ जाते, काम करते. आप अपने कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए आए, पार्टी के लिए नहीं आए. पार्टी के ठीक है, पार्टी से आपको टिकट मिली है, ज़रूर मिली है, और अगर आप आए हैं तो फिर देन यू शुड वर्क फॉर द कॉन्स्टिट्यूंसी. बिकॉज कोई भी मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट हो, नेशनल का हो या प्रोविंशियल का हो, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी की है. तो अगर वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाता है और अगर सिर्फ एक क्लोन बन जाता है और साइकोफेंट बन जाता है, सो देन आई एम सॉरी, देन वी आर नॉट डूइंग जस्टिस टू द इलेक्टोरल सिस्टम इन दिस कंट्री और एनीवेयर एल्स. सो मैं समझता हूँ कि इसमें ना इधर है ना उधर है, बिकॉज वट एवर नवाज शरीफ सेज दैट गोज. शहबाज शरीफ के ये बड़े अच्छे दोस्त हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे चौधरी निसार ले लो, बिल्कुल दोस्त हैं जी, बिल्कुल दोस्त हैं, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे शहबाज शरीफ एंड ऑफ कोर्स ये जो है अपना चौधरी निसार, दे आर 0-0 विदाउट द सपोर्ट ऑफ नवाज शरीफ. नवाज शरीफ का वोट है एंड दैट स्टैंड्स एज इट इज़. सो ये बीच में आपको छोटी सी लिटिल आपके लोग के वो आंख मुचोलियाँ नज़र आ जाती हैं, पॉलिटिकल शटल कॉकिंग हो जाती है, बट दैट्स अबाउट इट. देयर इज नथिंग मोर एंड देयर इज नथिंग लेस. इम्तियाज साहब आप कुछ कह रहे थे, मैं सुन नहीं पाई, क्या कमेंट था? नहीं, वो PJ मीर साहब कह रहे थे ना कि इन्होंने ब्लैक काली पट्टियाँ लगा के जनरल मुशर्रफ से ओथ भी ले लिया था. तो मैं दरमियान में कहा कि काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट भी तो चले गए थे पीपल्स पार्टी की हुकूमत के खिलाफ. अच्छा, मुझे आप चौधरी निसार पे भी बता दें, आपका क्या ख्याल है? चौधरी निसार साहब देखें, मैं कुछ नहीं कहूँगा, इसलिए कि हमें नहीं पता कि उनके मोटिव्स क्या. उन्होंने अपने ख़त उनका सामने आया है सोशल मीडिया पे, अगर उसको देखें तो उनका ये ख्याल है कि इस्तीफ़ा देना नहीं चाहते हैं, नए सिस्टम से बाहर जाना चाहते हैं. तो वो गो मगो की कैफियत थी, बज़ाहिर वो उस गो मगो कैफियत से बाहर आ गए हैं, क्योंकि अगर इस्तीफ़ा मुकम्मल तौर पे दे देते तो फिर ज़िमनी इलेक्शन होता, और ज़िमनी इलेक्शन में अगर जाते, जो कि उन्होंने कहा है, वो भी अच्छा नहीं था. तो शायद, और साथ में उन्होंने एक और अहम बात की है कि मैं कोई मुराद नहीं लूँगा, जो कि बहुत मुझे वो ममता बनर्जी याद आ गई, जिन्होंने अपने इंटरव्यू में ये कहा कुछ दिन पहले जब दोबारा उनका इंतखाब हुआ कि मैं जब जाती हूँ चीफ मिनिस्टर के तौर पे भी तो सरकारी हॉस्टल्स में, गेस्ट हाउसेस में ठहरती हूँ, अपना ख़र्चा खुद देती हूँ. जब मेंबर असेंबली थी उस वक्त भी 7 साल तक वो कहती है मैंने एक तनख्वाह मुफ्त रही किसी हॉस्टल में या गेस्ट हाउस में. तो अगर इस तरह के हमारे बहुत सारे ये अरबपति हमारे MPs कर लें तो पाकिस्तान के गरीब आवाम का काफ़ी भला हो सकता है. टैक्स पेयर्स मनी बच जाएगी. ब्रेक से वापस आते हैं जी, बात करेंगे मौशी अशारिये आदादुशुमार. है तो ये गोरख धंधा, ज़ाहिर है आम आदमी को तो ये समझ आती है कि गोश्त कितने रुपए किलो मिल रहा है. बहरहाल इस पर कुछ बात करते हैं, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए. जी, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं. मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं. जी चौधरी साहब, पहले आप, क्योंकि जहांगीर तरीन पे आप कोई बात करना चाहते हैं, मैं आपसे सवाल नहीं कर सकता. आपका क्या ख्याल है कि ये राजीनामा हो गया मुकम्मल तौर पे सेटल, बस हंसी खुशी रहने लग गए, क्या हो गया? मेरा ख्याल है कि जहांगीर तरीन सही जगह पे भी बैठ गया, कि अभी वो PTI का पार्ट नहीं है, वो जस्ट लाइक अभी इत्तेहादी बन गया PTI का. कि जिस तरीके से वो चौधरीयों को ट्रीट करते हैं कि जब वो रूठते हैं या MQM रूठती है तो उनको प्राइम मिनिस्टर भी मिल लेता है, उनको वज़ीर आला भी मिल लेता है. तो मेरा ख्याल है अभी इसी तरीके से वो चलेंगे. उनको अंदाज़ा हो गया कि अगर हम PTI में रहे तो यहाँ हमारी कोई कदर व मंजिलत नहीं है, कोई शनाई नहीं है. क्योंकि वो शनाई NRO तो उनको दिया ना उन्होंने, कि जैसे वो पहली मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर के साथ उनके ग्रुप की, तो उन्होंने कहा जी ये शहजाद अकबर जो है ना, ये हमें सुपरवाइज ना करे, हमें आप दे दो अली ज़फ़र. अली ज़फ़र कौन है? वो जहांगीर तरीन का वकील है. वो वकील उनको अपना मिल गया, यानी कि जज ही मिल गया पूरा. तो अभी उनको गिला क्या है?
ابھی اس کی رپورٹ آ جائے گی. باقی مسئلے مسائل جس طرح وہ پہلے مانگتے ہیں, ایم کیو ایم کہتی ہے ہمیں وزارت دو, چودھری کہتے ہیں بھائی ہمارا بھی وہ لڑکا پھر رہا ہے کو مونس لائی. تو اس طریقے سے ان کا بھی ایک اسٹرانگ گروپ بن گیا ہے. اسی طریقے سے لیکن جو خوفناک بات ہے جو اداروں کے لیے, ریاست کے لیے, کہ یہ جی جو سنا ہم نے میڈیا سے, دیکھا تو نہیں سنا ہی ہے, کہ انہوں نے حلف دیے ہیں قرآن کے اوپر. تو میرا خیال ہے کہ اس پاکستان میں وہ کچھ عرصہ پہلے وہ عزیر بلوچ, اس کا بھی وہ حلف سامنے آتا رہا نا, ساری دنیا دیکھتی رہی ہے, وہ الطاف بھی لیتا رہا ہے, ابھی انہوں نے بھی حلف لے لی ہیں. تو مجھے بات کہ مرات جو ہے وہ ملک سے لیتے ہیں, سہولتیں, تنخواہیں, سارا کچھ لوٹتے ہیں, اور حلف جو ہے وہ ان چوروں کے جا کے لیں گے تو پھر ملک کا لئی آفت ہے. ٹھیک ہو گیا, کیسے چلے گا اس طرح؟ صحیح ہو گیا جی. اچھا پی جے امیر, پہلے میں آپ کی طرف آؤں. اگر آپ نے, ظاہر ہے ایک تو جہانگیر ترین والی ایک تو مشکل ہے ہی ہے, اب انہوں نے کہہ دیا ہم تو بجٹ پاس کر لیں گے, لیکن بہرحال حکومت نے کچھ اعداد و شمار جاری کیے. انہوں نے کہا جی 3.94 جو ہے وہ جی ڈی پی گروتھ, اس کو عبوری گروتھ کی انہوں نے کل اس کو انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ ہماری گروتھ ہوگی, جبکہ نون لیگ کہتی ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. انہوں نے پہلے بھی فج کیے تھے اعداد و شمار, اور یہ غلط بیانی کرتے ہیں اور یہ لوگوں کو خوش کرتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. آئی ایم ایف, اسٹیٹ بینک, خود حکومت کا جو اندازہ تھا وہ اتنا نہیں تھا. آپ کو کیا لگتا ہے واقعی مطلب اس کو خوشخبری کے طور پہ دیکھا جائے حکومت جو اعداد و شمار دے رہی ہے؟ بیکاز کانوں کو تو بھلا لگ رہا ہے نا کہ پاکستان میں واقعی گروتھ ریٹ اتنا زیادہ ہو رہا ہے. دیکھیں, آپ نے کبھی کہیں نوٹس کیا ہے کہ فار ایگزامپل جب نون آئی تھی, جب ان کی اسٹیٹمنٹ آئی تو ساروں نے کہا یہ تو فگرز انہوں نے فج کر کے دے دیے ہیں, اسحاق ڈار پہ الزام لگائے تھے. ابھی چودھری صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ بات کہ اوتھ دیے ہیں, میرے پاس ابھی بھی, آئی وش یہ بتاتے, میں آپ کو دکھاتا, ابھی 11 سائنڈ ہیں لوگوں کے ساتھ پنجاب سے, جنہوں نے چودھری صاحب کے ساتھ سائن کیے تھے کہ ہم انڈیپینڈنٹ لڑیں گے, اس کے بعد ہم آپ کے ساتھ آ جائیں گے. کوئی نہیں آیا. یہ بڑے بڑے کچھ وزیر بھی بیٹھے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے اندر, ابھی ان سب کے میرے پاس پڑے ہوئے ہیں, دیکھ لیں. چودھری شجاعت کے پاس پڑے ہوئے ہیں, یہ لکھ کے گئے ہوئے ہیں, سائن کر کے گئے ہوئے ہیں کہ ہم آپ کے پاس آئیں گے. یہ اوتھ ووتھ سب ڈرامہ ہے, جھوٹ ہے, ٹوپی ڈرامہ, اینڈ یو نو آل لائز. میں آپ کو نام دوں گا, آپ حیران ہو جائیں گے یار, انہوں نے اوتھ کر کے یہ انہوں نے چودھریز کے ساتھ انہوں نے اتنا بڑا ہاتھ کر دیا. سو دا کوشچن ہے رائزز, یہ فج ہو گیا, وہ ہو گیا. دیکھیں, اکنامک انڈیکیٹرز آر گیٹنگ بیٹر. لاسٹ ایئر سے آپ کی فارن ریمیٹنسز بھی بہتر ہیں اس سال. آپ کے پاس پازیٹیوٹی آ رہی, تو یہ پازیٹیوٹی جو آپ کی آ رہی ہے یہ گورنمنٹ کے لیے نہیں ہے, یہ اپوزیشن کے لیے بھی ہے. تو ہم آئسولیٹ کر دیتے, ایک اینمی ہو جاتا ہے, ایک فرینڈ ہو جاتا ہے. ہم نے دونوں نے, دیکھو نا, ہم نے وہ کانسیپٹ رکھا ہی نہیں ہے. وین گورنمنٹ کمز ان, وی وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف دیٹ گورنمنٹ نو میٹر ہو اٹ از. اس کے اوپر ہر قسم کی تہمت. آج جو آپ کی انٹائر ٹیلی ویژن کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے صرف اپنے پولیٹیکوز کی ہو رہی ہے, عوام کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. اگر یہ انڈیکیٹرز بہتر ہو جاتے ہیں تو وہ جو پی ڈی ایم کو دوبارہ آکسیجن دینے کی کوشش ہو رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ سارا معاملہ جو ہے وہ کسی کھاتے میں نہیں رہے گا؟ کیونکہ اب تو جہانگیر ترین بھی کہہ رہے ہیں, شوکت ترین بھی, کہ اب تو صرف مہنگائی کو کم کرنے کا ایشو رہ گیا, ہمارا سارا فوکس اس پہ ہے. دیکھیں, یہ جب پی ڈی ایم کی بات کر رہے ہیں اس میں لیک ہو گیا ہے, اس کے اندر سے گیس نکل گئی ہے. دیٹ از لیک, دیٹ واز این انہولی الائنس. آپ پی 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 اور پی ایم ایل کو سمجھنے کی کوشش کریں, ان کے اپنے اپنے نظریے ہیں. یہ گورنمنٹ میں نہیں چل سکے ان کے پاس اتنی دیر کے بعد, ڈسپائٹ آل دا 90s پالیٹکس. یہ گورنمنٹ میں نہیں کولیشن میں چل سکے, اپوزیشن میں نہیں چل سکے. سو یو ریئلی تھنک دس پی ڈی ایم از گوئنگ ٹو گیو اینی ریزلٹس؟ نو. ہمارا پولیٹیکل ڈائنامکس چینج ہو گیا ہوا ہے. یہ جو اب آپ کے پاس آ جاتے ہیں, آپ مولانا صاحب کو پکڑ لیں گے, ہاں جی اسٹریٹ دکھاؤ, اسٹریٹ پاور لے کے آؤ, وہاں تو ووٹ ہی کوئی نہیں ہے, وہ تو آپ اٹھا کے لے کے آتے ہیں. ان کی تو پریزنس ہے ہی نہیں ہے نا ایسی کہ آپ کہہ لو کہ امپورٹنٹ پریزنس ہو کے اسمبلی میں کر سکے. یہ تو اسٹریٹ پاور ہے. بٹ ضمنی انتخاب تو وہ جیت رہے ہیں. دیکھیں, ابھی جیت رہے ہیں نا, ویل ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. یہاں آپ کہتے ہیں نا فیئر اینڈ جنرل الیکشنز کا ظاہر ماحول کچھ فری ضرور ہے, فیئر نہیں ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. امتیاز گل صاحب, انہی 2-3 پوائنٹس کے اوپر مجھے آپ کا تجزیہ بھی چاہیے کہ ایک طرف حکومت سیلیبریٹ کر رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے جی کہ ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہو رہے ہیں, اور معاشی جو ٹیم ہے وہ کہتی ہے معیشت نے ٹیک آف کر لیا اور ہم ان جگہوں پہ جا رہے ہیں, ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ بہتر ہے, ہمارے فارن ریمیٹنسز بہتر ہیں, ہمارا گروتھ ریٹ بہتر ہو گیا ہے, اور وہ بھی دعویٰ دوبارہ کر رہے ہیں کہ ہم قرضے بھی جو ہیں وہ جو نون لیگ چھوڑ کے گئی تھی اس سے کم ہی ہم چھوڑ کے جائیں گے, اور کوشش بھی پوری کر رہے ہیں, ٹیم بھی انہوں نے بدلی ہے. جو تھنک کہ واقعی اس پازیٹیوٹی کو سیلیبریٹ کرنے کی ضرورت تھی, یا
جو الزامات لگ رہے ہیں وہ زیادہ اہم ہیں؟ دیکھیے وہ جو ضمنی الیکشنز کی بات کی ہے، تو جو جس کی سیٹ تھی انہوں نے تقریباً تمام الیکشن میں اپنی سیٹیں انہوں نے واپس جیتی ہیں. تو اس میں اگر یہ کہہ دینا کہ پی ایم ایل این کی سیٹ تھی اور ضمنی الیکشن میں انہوں نے دوبارہ جیت لی اور اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی یا حکمران جماعت کی کارکردگی خراب ہے، یہ بھی ایک مس میچ سا ہے. ہمیں ایک بالکل الاجیکل یا غیر منطقی قسم کی دلیل ہے، ہمیں اس میں پڑھنا نہیں چاہیے. تو اپوزیشن کا ایک بیانیہ ہے، ہمیں کسی کا تحفظ دفاع نہیں کرنا، نہ پی ٹی آئی کا نہ پی ایم ایل این کا. لیکن جو اشاریوں کی بات ہے، دیکھیے ہمارے اوپر اس وقت ورلڈ بینک بھی بیٹھا ہوا ہے، آئی ایم ایف بھی بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی یہ تمام چیزیں دیکھتے ہیں. اس میں دنیا بھر میں آپ کسی بھی حکومت کی کارکردگی کا جائزہ اشاریوں کی بنیاد پہ، اسٹیٹسٹکس کی بنیاد میں لیتے ہیں، اور اسٹیٹسٹکس بہتر ہوئی ہے. اب اس میں کتنا کردار غیر ملکوں میں کام کرنے والے پاکستانیوں کا ہے، کتنا کردار حکومت کی پالیسیوں کا ہے. مثال کے طور پہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ایک آیا، اس میں 1.1 ارب ڈالر غیر ملکوں میں مقیم پاکستانیوں نے منتقل کیے ہیں. صحیح. اس میں ظاہر ہے اگر روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے نہ بنایا ہوتا تو یہ 1 ارب ڈالر نہیں آنا تھا. اس کے علاوہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے تحت، جو ایکشن پلان کے تحت پاکستان کے بینکنگ نظام میں ٹی ٹیز کے جو نظام ہے، منی لانڈرنگ، اس پہ جو قدغن لگی ہے، اس کی وجہ سے ہمارا بہت سارا سرمایہ جو ہے وہ بینکنگ چینلز کے ذریعے، بہت سارا بزنس بینکوں کے ذریعے ہو رہا ہے. فارمل تو چینلز میں آ گئے ہیں. ہاں جی، ذرا میری بات پوری ہونے دیجیے گا. تو وہ سارا پیسہ جو پہلے ہنڈی سے آتا تھا، اس کی بہت ساری تعداد یا مقدار جو ہے وہ اب بینکوں کے ذریعے آ رہا ہے. اسی طرح اگر غیر ملک کی جو ہمارے زیر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ بھی اسی وجہ سے زیادہ ہوئے ہیں، ایک ریکارڈ پہ پہنچے ہیں کہ اب لوگوں کے پاس بہت کم سپیس رہ گیا ہے. ابھی بھی بہت چل رہا ہے. ایران کو ڈالرز کی سمگلنگ ہو رہی ہے، پاکستان کی مارکیٹ سے اٹھاتے ہیں، اسی لیے یہاں پہ بعض اوقات شارٹیج ہو جاتی ہے. لیکن ڈالر کی قیمت جو ہے روپے کی قیمت ڈالر کے مقابلے میں اگر 24 مہینے کی پہلے کی سطح پہ آ گئی ہے تو اس پہ خوش نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 4.5-6% کا فرق بھی ہے تو یہ جو لوگ چیخیں مار رہے ہیں یا حکومت کے دعووں کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، اس کی تردید کر رہے ہیں، ان کو اس بات پہ کیا خوش نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان کی معیشت بہتر پرفارم کر رہی ہے، ایکسپورٹ زیادہ ہوئی ہیں، ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ سیکٹر ریکارڈ اس میں بہتری آئی ہے، کہ اس کا فائدہ الٹیمیٹلی پاکستان کے عوام کو ہوتا ہے. اب جو لوگ، میں ایک آخری بار اس بات پہ ختم کروں گا کہ یہ لوگ جو اس میں سے کیڑے نکال رہے ہیں، ان سے آپ اگلے کسی پروگرام میں پوچھیے گا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این والوں سے کہ ان کو اگر اتنا درد ہوتا ہے اس قوم کا، ان کو اتنا درد ہوتا کہ پاکستان 12 ارب ڈالر کا تیل باہر سے کیوں منگواتا ہے، تو 2012 اور 2018 کے درمیان پاکستان OGDCL اور وزارت پیٹرولیم، چونکہ یہ شاید خاقان عباسی صاحب کے پاس تھی، اس دوران ایک گیس اور تیل کے کنویں کے لیے ٹینڈر انہوں نے فلوٹ نہیں کیا. ٹھیک ہو گیا، میں ضرور پوچھوں گی. 8 بہت سال کے شکریہ دوران امتیاز گل صاحب. کیوں نہیں کیا، اس سے کون بینیفٹ کرتا ہے؟ ٹھیک ہے جی. پی جے میر صاحب، امتیاز گل صاحب اور چودھری خادم علی صاحب، آپ تینوں کا بہت شکریہ جی. گفتگو آپ نے سنی، پاکستان کی معاشی سیاسی صورتحال اور کچھ فلسطین کی صورتحال پہ ہم نے بات کی. آج کے لیے اتنے پر بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.